बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों। इसराइल से डील का मामला, मुत्तहिदा अमारात ने फ़लस्तीनियों के ज़ख्मों पर फिर नमक छिड़क दिया। यूएई के ताज़ा तरीन ऐलान ने पूरी उम्मत का सर झुका दिया। आज इस खबर पर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करने से कबल जो अभी मेरे यूट्यूब चैनल पर नए दोस्त आए हैं उनसे गुजारिश है मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन पर क्लिक लाजमी करें ताकि नई से नई मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। मुत्तहिदा अरब अमारात के मावन वज़ीर बराए अमूर ख़ारजा, सकाफ़त और अवामी सिफारतकारी का कहना है कि यूएई एक खुद मुख्तार रियासत है। जैसे इसराइल से ताल्लुकात कायम करने के लिए फ़लस्तीनियों की शराइत की ज़रूरत नहीं है। बरतानवी ख़बर रिसा इदारे को एक इंटरव्यू के दौरान यूएई के मावन वज़ीर का कहना था, मुत्तहिदा अरब अमारात के पास ऐसी कोई ज़मानत नहीं है कि मुस्तकबिल में इसराइल मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों को ज़म नहीं करेगा। याद रहे कि मुत्तहिदा अरब अमारात के इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाते इस माहदे के बावजूद इसराइल मकबूजा मगरबी किनारे जैसे इलाकों पर अपनी खुद मुख्तारी के दावे का ऐलान को साफ मुअत्तल कर रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात के माविन वज़ीर बराए अमूर ख़ारजा और सखावत अवामी सिफारतकारी ने इंटरव्यू के दौरान कहा, सदर ट्रंप ने सबसे पहले जिस हैरत अंगेज़ माहदे का ऐलान किया था इसमें ऐसी कोई शराइत नहीं रखी गई है और ना ही ये माहदा पत्थर पे कोई लकीर है। वाज़े रहे अगर आलमी रहनुमाओं ने इस माहदे का खैर मकदम किया है, लेकिन फ़लस्तीनी क़यादत ने इस पर शदीद तनकीद की थी। हमास ने इसे फ़लस्तीन की पीठ में छुरा घोंपने जैसा अमल करार दिया है, जबकि सदर महमूद अब्बास ने कहा है इन्हें धोखा दिया गया है। अनवर करकाश ने इसे तनकीद को मुस्तरद करते हुए कहा, मुत्तहिदा अरब अमारात एक खुद मुख्तार रियासत है। जैसे इसराइल से ताल्लुकात कायम करने के लिए फ़लस्तीन की शराइत की ज़रूरत नहीं। उन्होंने कहा, माहदे के ज़रिए इसराइल की तोसी पसंदी को मुअत्तल कर दिया गया है, जिससे दोनों फ़रक़ीन को अमन मुज़ाकरात को दोबारा शुरू करने का मौका मिलेगा, जो कई बार नाकाम हो चुके हैं। इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े के दो रियासती हल के बहाली के लिए किसी और अरब मुल्क ने कोई इक़दाम नहीं किया। दर हकीकत ये अमारात के ही कायदीन हैं जिन्होंने ये नहायत जुर्रतमंदाना और अहम कदम उठाया है। इसको पीठ में छुरा घोंपने जैसे इक़दाम के बजाय इसे इस असल रूह में देखा जाना चाहिए। मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर ने माहदे को पूरे खित्ते के लिए जीत करार देते हुए उम्मीद की किरण करार दिया। अमाराती वज़ीर ने कहा, हम इस माहदे को इसराइलियों की तरफ से मकबूजा इलाकों को ज़म करने के अमल में वक्फे के बजाय इसे रोकने के अज़म के तौर पर देख रहे हैं और हम तवक्को करते हैं कि मुज़ाकरात और ताउन से फ़लस्तीन और इसराइल तनाज़े के पायदार हल के लिए साज़गार हालात पैदा होंगे। लेकिन अनवर करकाश का कहना था कि हमारे पास इस बात की कोई ज़मानत नहीं, ये महज हमारे गुमान में है। हमने इसराइल पर एतमाद कायम किया है। जुमेरात की शब सदर ट्रंप ने हैरत अंगेज़ तौर पर अमरीकी हिमायत से तय पाए जाने वाले इस माहदे का ऐलान किया था, जिसके तहत मुत्तहिदा अरब अमारात इसराइल को तस्लीम करने और इसके साथ सिफारती ताल्लुकात मजबूत बनाने वाला पहला खलीजी मुल्क बन गया। इस पेश रिफ़त के नतीजे में मिस्र और उर्दन के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात इसराइल को तस्लीम करने और इसके साथ सिफारती ताल्लुकात कायम करने वाला तीसरा अरब मुल्क बन गया है। अमेरिका मुत्तहिदा अरब अमारात
اور اسرائیل کے مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل بین الاقوامی قانون کے تحت مقبوضہ فلسطینی علاقوں کو فوری طور پر ضم کرنے کے غیر قانونی اقدام والے اپنے منصوبے کو معطل کر دے گا۔ اعلامیہ نے یہ بھی تصدیق کی ہے کہ آنے والے ہفتوں میں اسرائیل اور اماراتی وفود ملاقاتیں کریں گے اور دونوں ملکوں کے درمیان براہ راست پروازوں، سلامتی، ٹیلی مواصلات، توانائی، سیاحت اور صحت سے متعلق معاہدوں پر دستخط کریں گے۔ توقع ہے کہ جلد ہی اسرائیل اور UAE ایک دوسرے کے ملکوں میں سفارت خانے قائم کریں گے، سفیروں کا تبادلہ کریں گے اور وائٹ ہاؤس میں منعقدہ دستخطی تقریب میں شرکت کریں گے۔ لیکن صدر ٹرمپ کے اس اعلان کے فوری بعد اسرائیلی وزیر اعظم نے معاہدے کی شرائط سے دستبرداری ظاہر کرتے ہوئے کہا، مقبوضہ مغربی کنارے پر اسرائیل کی خود مختاری کے حوالے سے ان کے منصوبوں میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ منصوبے مستقل روکا نہیں ہے بلکہ عارضی طور پر معطل ہوا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کے اس تبصرے پر فلسطینی عہدیدار حنان اشراوی سمیت فلسطینی قیادت نے شدید تنقید کی ہے، جن کا کہنا ہے متحدہ عرب امارات کے ساتھ سفارتی تعلقات سے نوازے جانے کے باوجود اسرائیل فلسطینی سرزمین پر مسلسل قبضہ کر رہا ہے۔ انور گرگش نے انٹرویو کے دوران مزید کہا کہ اسرائیلی جانتے ہیں کہ تعلقات راتوں رات معمول پر نہیں آ سکتے اور ہمارا یہ عزم اسرائیلی توسیع پسندی سے جڑا ہوا ہے۔ اس نئے معاہدے سے دو ریاستی حل تو تقویت ملے گی اور ناکام امن عمل کو دوبارہ شروع کرنے میں مدد ملے گی۔ انور کرکاش نے الزام کہ متحدہ عرب امارات اسرائیل کو نواز رہا ہے کہ مسترد کرتے ہوئے کہا کہ جب اسرائیل بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کے بارے میں چیخو پکار کرنے یا اس کی مذمت کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوا، جبکہ اس سے تعلقات منقطع کرنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ انہوں نے وضاحت کرتے ہوئے بتایا کہ اس کے بجائے اس معاہدے سے متحدہ عرب امارات فلسطینیوں کے حقوق کے بارے میں اسرائیل کو راضی کرنے کے لیے ان سے بات کر سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا امارات پہلے دن سے ہی فلسطینیوں کے حقوق اور فلسطین کے مسئلے میں ان کی حمایت کرتا ہے۔ فلسطین اتھارٹی نے 2 سالوں میں امریکیوں سے بات نہیں کی۔ ہم باقی دنیا سے بات کیے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتے۔ ہمیں یقین ہے کہ بات چیت ہی آگے بڑھانے کا راستہ ہونا چاہیے۔ چاہے امارات کے دونوں وزراء نے کہا آنے والے دنوں میں وائٹ ہاؤس میں متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان معاہدے پر باضابطہ طور پر دستخط ہونے کا امکان ہے۔ اس کے بعد دونوں ممالک کے وفود سائنس، ٹیکنالوجی، فوڈ سیکورٹی اور سیاحت سمیت مختلف انتظامی اور سفارتی امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ تل ابیب اور استنبول کے درمیان براہ راست پروازوں کے باوجود خطے میں متحدہ عرب امارات کے بڑے حریف ملک ترکی نے بھی اس معاہدے پر سخت تنقید کی ہے۔ صدر رجب طیب اردوغان نے اندیا دیا کہ ابوظہبی سے سفارتی تعلقات منقطع کر سکتے ہیں۔ اسرائیل سے معاہدے کر کے متحدہ عرب امارات نے 2002 کے عرب امن منصوبے کو نقصان پہنچایا، جس پر تاریخ اسے کبھی معاف نہیں کرے گی۔ اس منصوبے کے تحت اسرائیل کے ساتھ اس وقت تک امن قائم نہیں ہو سکتا جب تک وہ تمام مقبوضہ علاقے خالی نہ کر دے۔ اماراتی وزیر برائے خارجہ امور نے کہا، تنقید کا طوفان اس کشیدہ خطے کے لیے وہ قیمت ہے جسے انہیں ادا کرنا ہے۔ اسرائیل اور فلسطین کو ہی یہاں امن حل کے لیے فیصلے کرنا پڑیں گے، لیکن اب 2 ریاستی حل کے لیے جو خطرہ ہے وہ یہ ہے کہ اس پر بات چیت نہیں ہو رہی۔ ایسا ہمیشہ کے لیے نہیں ہوگا۔ تاہم خطے کی یہ تاریخ رہی ہے کہ یہاں بہت سے مواقع گوا دیے گئے ہیں۔ تو یہ تھی میرے پاکستانیوں آج کی ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجئے گا اور کمنٹس اور سے اپنی رائے کا اظہار بھی کیجئے گا۔ شکریہ۔
پاکستان زندہ باد.